बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं दुनिया न्यूज़ और मैं हूं मोहम्मद दानिश। हेडलाइंस अब जान चुके। आगाज़ में खबर यह है, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत कौमी सलामती कमेटी का इजलास आज दोबारा होगा। कौमी सलामती कमेटी मुल्की मईशत और सलामती पर गाइडलाइंस की मंजूरी देगी। यह अहम इजलास वज़ीर आज़म हाउस में तलब किया गया है। ज़राए के मुताबिक जुमे को होने वाले इजलास में ज़ेर गौर आने वाली तजावीज़ पर आज के इजलास में फ़ैसले मुतवक्के हैं। मीटिंग में अस्करी और सिविल हुकाम भी शरीक होंगे। हसास इदारों के हुकाम इजलास में मजमूई सिक्योरिटी सूरत हाल पर ब्रीफ करेंगे। कौमी सलामती कमेटी मुल्की मईशत और सलामती पर वाज़ेह गाइडलाइंस की मंजूरी देगी। इजलास में दहशत गर्दों के खिलाफ फैसला कुन कार्रवाइयों की मंजूरी भी दिए जाने का इम्कान है। दहशत गर्दों के खात्मे के लिए नया ऑपरेशन प्लान भी पेश किया जाएगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का साबिक सदर आसिफ अली ज़रदारी से टेलीफोनिक रब्ता हुआ, जिसमें सियासी सूरत हाल पर गुफ्तगू की गई। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और साबिक सदर के दरमियान मौजूदा सियासी सूरत हाल पर मुशावरत हुई। ज़राए के मुताबिक दोनों रहनुमाओं के दरमियान रवा माह वज़ीर आला पंजाब के मुतवक्के एतमाद के वोट पर भी तबादला ख्याल किया गया। सिंध और वफाकी सूरत हाल पर भी गौर हुआ। बल्दियाती इलेक्शन के लिए तैयार हैं, मगर हल्का बंदियाँ दुरुस्त की जाएं। MQ पाकिस्तान ने मामले पर अदालत जाने का और सड़कों पर आने का फैसला कर लिया। पीपल्स पार्टी के रवैये पर विफाक से शिकायत भी कर डाली। खालिद मकबूल सिद्दीकी कहते हैं, हल्का बंदियों के नतीजे में प्री पोल रिगिंग हो चुकी है। कराची से रिपोर्ट कर रहे हैं मोहम्मद अशहद। बल्दियाती इंतखाबात की तैयारियां, इत्तेहादियों से गिले शिकवे, धड़ों को यकजा करने का मामला। कराची बहादुराबाद आरजी मरकज में खालिद मकबूल सिद्दीकी की सदारत में राब्ता कमेटी का इजलास हुआ। राब्ता कमेटी हल्का बंदियों के मामले पर पीपल्स पार्टी के रवैये पर बरहम, अदालत से रुजू करने का फैसला। इजलास में फैसला हुआ कि पीर के रोज सिंध हाई कोर्ट में आईनी दरख्वास्त दायर की जाएगी। पिटीशन में इंतखाबी फहरिस्तों में नुक्स और हल्का बंदियों को जवाज बनाया जाएगा। खालिद मकबूल कहते हैं कि हल्का बंदियों के नतीजे में प्री पोल रिगिंग हो चुकी है। मसाइल हल नहीं हुए तो सड़कों पर आएंगे, एहतजाज भी किया जाएगा। उन्होंने सवाल उठाया कि अगर इंतखाबात शफाफ नहीं होंगे तो पुरअमन कैसे हो सकते हैं। इलेक्शन कमीशन की ये जिम्मेदारी है और साथ साथ सिंध की सूबाई हुकूमत की कि वो 15 जनवरी से पहले असर 9 हल्का बंदियां की जाए। इस प्री पोल रिगिंग को खत्म करने के लिए सड़कों पे आए, एहतजाज करें और अपनी बात लोगों तक पहुंचाएं। हम कारकुनों का इजलास भी बुला रहे हैं, हम अदालतों के पास भी जा रहे हैं। दूसरी तरफ MQM ने पीपल्स पार्टी रवैयों पर वफाक से शिकायत कर दी। ज़राए का बताना है कि मुत्तहदा और नून लीग की क़यादत के दरमियान राब्ता हुआ। वज़ीर आज़म की हिदायत पर वफाकी वज़रा को कराची भेजने का फैसला हुआ। अयाज सादिक ने अमीनुल हक से राब्ता किया और मामलात हल करने का यकीन दिलाया। MQM ने वाज़ेह किया कि पीपल्स पार्टी की जानिब से नामुनासिब रवैया और मुआहदों पर अमल न किया गया तो अपने फैसलों में आज़ाद होंगे। इम्कान है आइंदा 1 से 2 रोज में लीगी वज़रा मुत्तहदा रहनुमाओं से मुलाकातें करेंगे। MQ पाकिस्तान के बल्दियाती इंतखाबात पर तहफ़्फ़ुज़ात दूर करने के लिए अहम इजलास आज बिलावल हाउस कराची में होगा। पीपल्स पार्टी, नून लीग और मुत्तहिदा की क़यादत शरीक होगी। ज़राए के मुताबिक बल्दियाती हल्का बंदियों और इंतखाबात के हवाले से पीर की शाम 7:30 बजे इजलास बुलाया गया है। पीपल्स पार्टी ने MQ पाकिस्तान के सरबराह खालिद मकबूल सिद्दीकी को मदऊ किया है। वफाकी हुकूमत की जानिब से वफाकी वज़ीर अयाज सादिक इजलास में नुमाइंदगी करेंगे। इजलास में साबिक सदर आसिफ अली ज़रदारी, पीपल्स पार्टी की सीनियर क़यादत शरीक होगी। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह और सूबाई काबीना के अरकान भी मौजूद होंगे। सिंध हुकूमत बल्दियाती हल्का बंदियों पर अपना नुक्ता नज़र पेश करेगी। गवर्नर सिंध कामरान टिसूरी कहते हैं कि पीपल्स पार्टी MQM पाकिस्तान के साथ मुआहिदे पर अमल दरामद नहीं कर रही। अगर वादे पूरे ना किए गए तो मुत्तहिदा अपने फैसले करने में आज़ाद होगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को तहफ़्फ़ुज़ात से आगाह कर दिया है। वो लाहौर में गुफ्तगू कर रहे थे। गवर्नर सिंध कामरान टिसूरी ने लाहौर में दाता अली हजवेरी के मज़ार पर हाजिरी दी, फूलों की चादर चढ़ाई, फातिह ख्वानी की और दुआ की। बाद अज़ां मीडिया से गुफ्तगू में गवर्नर सिंध ने पीपल्स पार्टी से तहफ़्फ़ुज़ात का खुलकर इजहार किया। बोले, अगर वादे पूरे ना किए गए तो MQM पाकिस्तान फिर अपना फैसला करने में आज़ाद होगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से भी तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर दिया है। पीपल्स पार्टी के दोस्तों को भी ये कहा है और बारहा कहा है कि जो चीज़ें भी उन्होंने MQM पाकिस्तान के दोस्तों के साथ राइटिंग में तय की हैं, दस्तखत किए हैं, उसे पूरा करें। अगर वो पूरा नहीं करेंगे तो मैं समझता हूँ कि जो MQM पाकिस्तान के दोस्त हैं
وہ پھر کوئی فیصلہ کرنے کے لیے آزاد ہوں گے۔ گورنر سندھ کامران خان ٹیسوری کی گورنر پنجاب محمد بلیغ الرحمان سے گورنر ہاؤس لاہور میں ملاقات ہوئی۔ بین الصوبائی ہم آہنگی اور مختلف شعبوں میں باہمی تعاون بڑھانے پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ گورنر سندھ نے وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی سے ٹیلی فونک گفتگو میں مجموعی ملکی سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا۔ چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان کا کہنا ہے کہ چوروں کو سازش کے تحت ملک پر مسلط کیا گیا۔ قوم تیار ہو جائے، IMF پروگرام کی وجہ سے مہنگائی کا نیا طوفان آنے والا ہے۔ ہم نے معیشت کو مضبوط کیا مگر ہماری حکومت ختم کر کے ایسے لوگوں کو لایا گیا جن کی توجہ اپنے کیسز ختم کرانے پر ہے۔ وہ ویڈیو لنک کے ذریعے مخاطب تھے۔ ادھر سے گورنمنٹ کو گرایا گیا اور اس کے پیچھے پھر سے میں کہتا ہوں بدنیتی تھی، اور اس کے بعد چوروں کو اوپر مسلط کیا گیا جو 30 سال سے اس ملک میں چوری کر رہے تھے، جن کے اوپر کرپشن کیسز ہم نے نہیں بنائے تھے۔ 95% جو کرپشن کیسز تھے وہ ان کے دور کے بنے ہوئے تھے کہ آج نئے سال میں ہمارے پاس صرف 2 چوائسز رہ گئی ہیں، یا بڑا مشکل فیصلہ ہے IMF کے پاس جانے کے لیے، یا اس سے بھی مشکل فیصلہ ہے IMF کے پاس نہ جانے کے لیے، نہ جائیں۔ اگر ہم IMF کے پاس جاتے ہیں تو ایک اور مہنگائی کی لہر آنے والی ہے، مشکلات آئیں گی۔ اب تیاری کر لے میری قوم کہ مہنگائی آنے والی ہے، ایک ابھی جو مہنگائی ہے اس سے زیادہ مہنگائی آنے والی ہے، کیونکہ ہمارے پاس کوئی دوسرا راستہ نہیں ہے IMF کے پروگرام کے بغیر۔ میں تو یہیں کھڑے ہو کے اس کا مقابلہ کروں گا، جان کو خطرہ ہے لیکن میں یہیں مقابلہ کروں گا۔ چیئرمین تحریک انصاف عمران خان نے کہا ہے کہ کراچی میں MQM کو اکٹھا اور ارباب کو پیپلز پارٹی میں شامل کرایا جا رہا ہے۔ اسمبلیوں میں جانے کا کوئی فائدہ نہیں۔ ڈونلڈ لو نے جو کہا وہ سبق پاکستان سے پڑھایا گیا تھا۔ بولے بلاول بھٹو زرداری کو افغانستان کے بارے میں کچھ بھی معلوم نہیں۔ اسلام آباد سے رپورٹ کر رہے ہیں عمر جٹ۔ سابق وزیر اعظم عمران خان کی زمان پارک لاہور میں صحافیوں سے ملاقات۔ امریکہ پر حکومت گرانے کے الزامات ایک بار پھر دہرا دیے۔ کہا ڈونلڈ لو نے جو کہا وہ سبق پاکستان سے پڑھایا گیا تھا۔ پنجاب کی سیاسی صورتحال پر سوال کے جواب میں عمران خان نے دعویٰ کیا کہ اسٹیبلشمنٹ نے PTI کے 3 اراکین پنجاب اسمبلی کو اعتماد کے ووٹ کے لیے نیوٹرل رہنے کا کہا۔ عمران خان نے مزید کہا کہ کراچی میں MQM کو اکٹھا اور باب کو پیپلز پارٹی میں شامل کرایا جا رہا ہے۔ چیئرمین PTI نے اسمبلیوں میں واپسی کا امکان بھی رد کر دیا۔ بولے اسمبلیوں میں جانے کا کوئی فائدہ نہیں۔ انہوں نے مزید کہا ہم آڈیو لیکس سے اپنی نوجوان نسل کو کیا پیغام دے رہے ہیں؟ ملک میں شفاف الیکشن کے بعد پائیدار حکومت بننی چاہیے۔ شفاف الیکشن سے ملک میں استحکام آئے گا۔ اسٹیبلشمنٹ معیشت سمیت سب بحرانوں سے نکالنے میں اہم کردار ادا کر سکتی ہے۔ عمران خان نے کہا کہ بلاول بھٹو کو افغانستان کے بارے میں کچھ بھی معلوم نہیں۔ موجودہ افغان حکومت کے ساتھ بہترین تعلقات تھے۔ عمران خان کا مزید کہنا تھا کہ نجم سیٹھی کو کرکٹ کی الف بے نہیں معلوم۔ رمیز راجہ کے دور میں پاکستان ٹیم فائنل میں پہنچی۔ رمیز راجہ نے پیسے بچائے اور یہ لٹا رہے ہیں۔ نجم سیٹھی کو لانے کے لیے PCB کا آئین تبدیل کر دیا گیا۔ مولانا فضل الرحمان نے کہا ہے کہ عمران خان بیرونی ایجنڈے پر عمل پیرا ہیں۔ ان کی سیاسی قوت ختم ہو گئی۔ 3.5 سال میں ملک کا حشر کر دیا۔ توشہ خانہ سے آپ توپ خانے تک کچھ بھی محفوظ نہیں رہا۔ اندازہ نہیں تھا ہم اتنے دلدل میں پھنس چکے ہیں۔ وفاقی حکومت کی کاوشوں سے ملک ڈیفالٹ اور بلیک لسٹ سے بچ گیا۔ جمعیت علماء اسلام کے سربراہ پشاور میں آل پارٹیز کانفرنس سے خطاب کر رہے تھے۔ ہمیں بالکل یہ اندازہ نہیں تھا کہ ہم اس قدر دلدل میں پھنس چکے ہیں۔ وفاق کی سطح پر زبردست محنت کی گئی۔ بلیک لسٹ ہونے کی طرف پاکستان جا رہا تھا اور دیوالیہ ہونے کے کنارے کھڑا تھا۔ نئی حکومت نے IMF کے ذریعے اس کے ساتھ جو بہترین اور حکمت عملی سے بھرپور ڈیلنگ ہوئی، پاکستان کو وائٹ لسٹ میں ڈال دیا گیا ہے۔ انہوں نے لانگ مارچز یا فرلانگ مارچز کے ذریعے سے بے چینی پیدا کرنے کی کوشش کی۔ اب وہ تقریباً ماند پڑ چکی ہے اور ان کی سیاسی قوت جو ہے وہ ایکسپوز ہو چکی ہے کہ وہ نہ احتجاج کرنے کے رہے، نہ وہ کوئی لانگ مارچ کرنے کے رہے۔ صوبہ خیبر پختونخوا میں لٹیروں بھتہ خوروں کو کھلی چھٹی دے دی گئی ہے۔ حکومت اور اس کے وزراء کے کرپشن اور مال بٹورے میں مصروف ہیں۔ توشہ خانہ سے لے کر توپ خانے تک محفوظ نہیں ہے کوئی چیز۔ اپنے گھر منتقل کیے جی۔ صوبہ میں امن و امان کی بحالی کے لیے فوری اقدامات کرے۔ بصورت دیگر صوبہ کی اپوزیشن جماعتیں حکومت کے خلاف سخت فیصلہ کرنے پر غور کر سکتی ہیں۔
وفاقی وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب نے ایک بار پھر عمران خان پر تنقید کی. کہتی ہیں کہ عمران خان کو نہ کسی کے غم کا خیال ہے نہ کسی کی خوشی کا احساس. عمران خان اپنی ذات میں قید شخصیت ہے. مریم اورنگزیب نے ٹویٹ میں مزید کہا، عمران خان نے نہ ہی کبھی کوئی دعا کی اور نہ ہی کبھی کوئی خیر گو کلمہ بولا ہے. اپنی ذات میں قید اس شخص کی مستقبل کے بارے میں کوئی سوچ نہیں جسے دوسروں کے ساتھ خوشی تقسیم کرنا نہ آتی ہو، دوسروں کے ساتھ غم بانٹنے نہ آتے ہوں. ایسا شخص 22 کروڑ عوام کے بارے میں کیا سوچتا ہوگا؟ ایسے شخص سے عوام کی ترقی کی توقع نہیں کی جا سکتی. پاکستان تحریک انصاف نے مہنگائی کے خلاف لاہور میں احتجاجی ریلی نکالی. پی ٹی آئی قیادت نے کہا کہ لاہور نے عمران خان کا ساتھ ثابت کر دیا. امپورٹڈ حکومت ہر صورت ختم کریں گے. رپورٹ کر رہے ہیں زاہد عابد. مہنگائی اور بے روزگاری کے خلاف پی ٹی آئی کی لاہور میں ریلی. آزادی فلائی اوور سے ڈاکٹر یاسمین راشد کی قیادت میں ریلی کا آغاز ہوا. کارکنوں کی بڑی تعداد ریلی کے ساتھ شریک رہی. ریلی آزادی چوک، سول سیکٹریٹ، چوبرجی اور سمن آباد سے ہوتی ہوئی 2 گھنٹے کی مسافت طے کر کے یتیم خانہ چوک پہنچی. یتیم خانہ چوک پر ڈاکٹر یاسمین راشد، میاں حماد اظہر، میاں محمود الرشید اور میاں اسلم اقبال نے اپنے خطاب میں کہا، عمران خان کی حکومت بیرونی سازش سے ہٹائی گئی اور اب لوگ مہنگائی سے شدید تنگ آ چکے. حکومت کو گھر بھیجیں گے. مسائل کا واحد حل الیکشن ہے. عمران خان نے جو جہاد شروع کیا ہے وہ جہاد کا سال ہے. ہم اس امپورٹڈ حکومت اور یہ جو باہر کی بیرونی طاقتیں ہیں جو ہمارے مسئلوں میں دخل اندازی کرتے ہیں ان سے انشاءاللہ حقیقی آزادی لے کے رہیں گے. آج اس ریلی نے ثابت کر دیا ہے کہ اگر کوئی اس ملک میں حکومت کرنے کی اس وقت صلاحیت رکھتا ہے، کسی کو عوام کی حمایت حاصل ہے، تو وہ صرف اور صرف عمران خان اور پاکستان تحریک انصاف ہے. جو کہتے ہیں کہ ہم پاکستان کے اندر آ کر حکمرانی کریں گے. اب غریب آدمی جاگ پڑا ہے. اب غریب آدمی ان کو اقتدار کے ایوانوں سے نکال کر انشاءاللہ باہر پھینکے گا. پی ٹی آئی ریلی کے دوران ٹریفک نظام میں خلل کے باعث کئی ایک جگہوں پر ماحول کشیدہ نظر آیا. صدر مملکت عارف الوی نے اسلام آباد میں بلدیاتی انتخابات سے متعلق لوکل گورنمنٹ ترمیمی بل دستخط کے بغیر واپس کر دیا. صدر کا کہنا تھا کہ حکومت کے اجلت میں اٹھائے گئے اقدامات سے انتخابی عمل میں 2 بار تاخیر ہوئی. یہ عمل جمہوریت کے لیے مثبت نہیں ہے. اسلام آباد سے یہ خصوصی رپورٹ دیکھیے. اسلام آباد میں بلدیاتی انتخابات کا معاملہ. حکومتی بلدیاتی بل مسترد. وفاقی حکومت کے غلط اقدامات کی وجہ سے اسلام آباد میں انتخابات نہیں ہو سکے. صدر مملکت کا اعتراض. صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی نے آئین کے آرٹیکل 75 کی شق 3 کے تحت اسلام آباد کیپٹل ٹیریٹری لوکل گورنمنٹ ترمیمی بل 2022 کو بغیر دستخط واپس کیا. صدر کا کہنا تھا کہ اجرت میں کیے حکومتی اقدامات سے انتخابی عمل میں 2 بار تاخیر ہوئی جو کہ جمہوریت کے لیے مثبت نہیں. 50 یونین کونسلوں کی حد بندی مکمل ہونے پر الیکشن کمیشن نے انتخابات کرانے کا اعلان کیا تو وفاقی حکومت نے یونین کونسلوں کی تعداد بڑھا کر 101 کر دی. اب جب 31 دسمبر کو الیکشن ہونا تھا تو حکومت نیا بل لے آئی جن میں یونین کونسلز کی تعداد 125 اور میئر اور ڈپٹی میئر کے انتخابات کا طریقہ بھی بدل دیا گیا جس کے باعث انتخابی عمل پھر تاخیر کا شکار ہو گیا. امین جماعت اسلامی سراج الحق نے نون لیگ، پیپلز پارٹی، پی ٹی آئی اور ایم کیو ایم کو ورلڈ بینک اور آئی ایم ایف کی ایجنٹ قرار دے دیا ہے. کہتے ہیں کہ ان جماعتوں کو 100 سال بھی مل جائیں تو یہ پاکستان کو برباد ہی کریں گے. اسلام آباد میں بلدیاتی انتخابات کا حکم نہ مان کر حکومت نے توہین عدالت کی ہے. اب عدالت کو چاہیے کہ انہیں جیل میں ڈالیں. وہ حیدرآباد میں کارکنوں سے خطاب کر رہے تھے. پیپل پارٹی، مسلم لیگ، ایم کیو ایم اور پی ٹی آئی یہ سٹیٹس کو کے فیسیلیٹیٹر ہے. یہ ورلڈ بینک اور آئی ایم ایف کے ایجنٹ ہے. ان کو اگر 100 سال بھی مل گیا تو 100 سالوں میں پاکستان ختم کرے گا. اسلام آباد کے الیکشن پہ فیصلہ کیا کہ 31 تاریخ کو ہر حال میں الیکشن ہونا چاہیے تو وفاقی حکومت نے عدالت کے فیصلے کو تو تسلیم نہیں کیا، توہین کیا عدالت میں. اب عدالت کے لیے چیلنج ہے کہ ان لوگوں کو پکڑے جیل میں ڈالے.
آگے بڑھتے ہیں۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے سال نو کے پہلے روز ملیر ایکسپریس وے، ریڈ لائن، BRT سمیت شہر میں جاری ترقیاتی منصوبوں کا دورہ کیا۔ نوید کمال کی رپورٹ دیکھیے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے صوبائی وزراء اور ایڈمنسٹریٹر کراچی کے ہمراہ شہر میں جاری مختلف ترقیاتی منصوبوں کا دورہ کیا۔ وزیر اعلیٰ نے ملیر ایکسپریس وے، ریڈ لائن، BRT اور گلستان جوہر میں جاری ترقیاتی منصوبوں کا جائزہ لیا۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے اعلان کیا گلستان جوہر فلائی اوور 23 مارچ تک مکمل کر لیا جائے گا، جبکہ جو منصوبے مکمل ہو چکے ہیں ان کا جلد افتتاح کریں گے۔ میں نے وزٹ کیا ہے 3 ڈسٹرکٹس کو، کرنگی ڈسٹرکٹ، ملیر ڈسٹرکٹ اور اس میں ہم ڈسٹرکٹ ایسٹ میں ہیں، اور یہاں پہ جو 3 میگا پروجیکٹس ہیں، ٹوٹل 39 کلومیٹرز کا یہ پروجیکٹ ہے، جو 6 لین ہم ہائی وے بنا رہے ہیں ملیر ایکسپریس وے کی، اور انشاءاللہ تعالی ہماری کوشش ہے کہ اس سال 14 اگست کو اس کو پارشلی ہم اوپن کر دیں۔ وزیر اعلیٰ سندھ کا کہنا تھا اسٹریٹ کرائم پر قابو پانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ میئر کراچی وہ ہوگا جسے عوام چاہیں گے۔ لا اینڈ آرڈر مینٹین کرنا میرا کام ہے، لیکن میرے ساتھ یعنی حکومت کے ساتھ باقی اداروں نے بھی کام کرنا ہے۔ باقی اداروں نے بھی جو سچویشن ہے اس کے، فار ایگزامپل ہم نے کئی بار یہ جو ریپیٹ افینڈرز ہیں، یعنی میں نے ایک بار چوری کی، پکڑا گیا، رہا ہوا، ہم نے کہا ریپیٹ افینڈرز کے لیے کوئی ایک ٹیگنگ سسٹم کیا جائے، لیکن وہ نہیں مانتے۔ تو میرے ساتھ باقی اداروں نہیں، میں جب اپنی بات کرتا ہوں میں مراد علی شاہ کی یا چیف منسٹر کی بات نہیں کرتا، میں حکومت سندھ کی بات کرتا ہوں۔ سارے اداروں نے تعاون کرنا ہے، اور اگر کوئی ایک ادارہ بھی کمزور ہوتا ہے تو وہ the chain is as strong as its weakest link۔ اپنے دورے کے دوران وزیر اعلیٰ سندھ نے ملیر ایکسپریس وے محمود آباد کے مقام پر کرکٹ بھی کھیلی۔ ایڈمنسٹریٹر کراچی کو خراب بولر بھی قرار دیا۔ وزیر اعلیٰ سندھ کو گاڑی میں بیٹھتے ہوئے اسٹریٹ کرائم سے متاثرہ خاتون نے روک لیا اور واردات کی شکایت کی۔ خاتون کا کہنا تھا بدھ کے روز لوٹا گیا، کوئی شکایت درج نہیں کر رہا۔ وزیر اعلیٰ نے فوری خاتون کی مدد کی ہدایت جاری کی۔ مقبوضہ کشمیر کے لیے سال 2022 خونی سال ثابت ہوا۔ بھارتی فورسز نے 115 جعلی مقابلوں میں 152 کشمیریوں کو شہید کیا۔ مودی حکومت نے مقامی کشمیریوں کو لیز پر دی گئی زمینیں واپس لینے کا قانون متعارف کرایا ہے، کشمیریوں سے روزگار بھی چھین لیا۔ شہر قائد کو 2022 میں بے شمار چیلنجز کا سامنا رہا۔ مسائل کے سبب شہریوں کو پریشانیاں اٹھانا پڑیں۔ کراچی کے باسیوں کے لیے 2022 کیسا رہا؟ مونس صلاحی کی رپورٹ میں دیکھیے۔ سال 2022 میں کراچی کے شہریوں نے شہر کے انفراسٹرکچر کی بدترین تباہی دیکھی، اسٹریٹ کرائم کے عروج کا سامنا کیا تو پانی، بجلی، گیس جیسی بنیادی ضرورتوں کی پورے سال کمی محسوس کی۔ ایسے میں کچھ عوامی فلاح کے منصوبے بھی شروع ہوتے دیکھے۔ مجموعی طور پر ان کا یہ سال کیسا گزرا اور 2023 میں کراچی کو کیسا دیکھنا چاہتے ہیں؟ 2022 خیبر پختونخوا حکومت کے لیے مالی مشکلات کا سال رہا۔ صوبے پر قرضوں کا حجم 538 ارب روپے سے بھی بڑھ گیا ہے۔ سب سے بڑا قرض ایشیائی ترقیاتی بینک کا ہے جو 177 ارب روپے ہے۔ پشاور سے عابد حمید کی رپورٹ دیکھیے۔ 2022 خیبر پختونخوا حکومت کے لیے معاشی طور پر خوش قسمت ثابت نہ ہوا۔ وفاق کے ساتھ سیاسی چپکلیش، کورونا کے اثرات اور سیلاب کی تباہ کاریوں نے معاشی مشکلات کو بڑھایا۔ شہباز شریف حکومت کیا آئی، خیبر پختونخوا حکومت سے قسمت کی دیوی جیسے روٹھ گئی۔ اختلافات اتنے بڑھے کہ سیلاب جیسی مشکل صورتحال بھی انہیں ایک پیج پر نہیں لا سکی۔ اس تمام صورتحال کا اثر صوبے کی معیشت پر پڑا۔ وفاق کی جانب سے صوبے کو 189 ارب روپے کے فنڈز نہیں مل سکے، جن میں سے 59 ارب روپے بجلی کے خالص منافع کے ہیں۔ 50 ارب روپے قبائلی اضلاع کے لیے بجٹ میں دینے کا وعدہ کیا گیا تھا، لیکن وزیر خزانہ تیمور سلیم جگڑا کے مطابق اس میں سے بھی صرف 5 ارب روپے ہی مل سکے ہیں۔ اسی طرح NFC کے 30 ارب روپے بھی ابھی تک نہیں مل پائے۔ صوبائی حکومت کو وفاق کی جانب سے سیلاب متاثرین کے لیے اعلان کیے گئے 10 ارب روپے کا بھی انتظار ہے۔ ہمیں کٹس لگانے ہو وہ لگائیں، لیکن آگے اگر قبائلی اضلاع میں کوئی سیکیورٹی ایشو ہوا اور فائنینسنگ کی وجہ سے کوئی کرائسس آیا تو اس کی ذمہ دار
फेडरल गवर्नमेंट होगी। मौजूदा सियासी हालात और विफाक से पैसे ना मिलने के बाइस खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के कर्जों में भी इजाफा हुआ है। इस वक्त सूबाई हुकूमत पर मजमूई कर्जे का बोझ 538 अरब 94 करोड़ रुपए है। एक साल में कर्जों का ये हुजम 22% बढ़ा है। अब ये कर्जे वापस भी करने हैं, जिनमें सबसे ज्यादा 177 अरब रुपए एशियन डेवलपमेंट बैंक के हैं। इसी तरह आलमी बैंक को 146 अरब रुपए वापस किए जाने हैं। जापान का कर्जा 20 अरब रुपए है। माली मुश्किलात के बाइस बंदोबस्ती इलाकों में सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहें सिंगल ट्रेजरी अकाउंट से पूरी की जा रही हैं। तरक्याती मेगा प्रोजेक्ट माली बहरान के बाइस इल्तिवा का शिकार हैं। एक्सप्रेस वे, स्वात मोटरवे और डीआई खान मोटरवे के फंड्स भी रोके गए हैं। ये लोग मालियाती तौर पे दिवालियापन का ये तोक आने वाली हुकूमत के गले का तोक बनाना चाहते हैं, और ये चाहते हैं कि जिस तरह इन्होंने मरकज़ में बारूदी सुरंगें बिछाई हुई थी, उसी तरह ये खैबर पख्तूनख्वा में आने वाली हुकूमत के लिए बारूदी सुरंगें बिछाना चाहते हैं। असम्बली की तहलील का मामला भी वज़ीर आला महमूद खान के सर पर किसी तलवार की तरह लटक रहा है, जिससे माशी और सियासी सूरत हाल मजीद मुतासर हो रही है। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत अपनी मुद्दत पूरी करने से कबल मुतअद्दिद तरक्याती मंसूबों की तकमील चाहती है, जो मौजूदा माशी सूरत हाल में कदर मुश्किल लग रहा है। कैमरामैन कामरान पराचा के साथ आबिद अमीद, दुनिया न्यूज़, पेशावर। साल 2022 भी बलूचिस्तान में सियासी रस्साकशी का साल साबित हुआ। सियासी जमातों की बाहमी कशमकश और अंदरूनी इख्तलाफात ने हुकूमत और अपोजिशन को अवामी मसाइल से गाफिल रखा। सियासतदान रूठने मनाने में ही मशरूफ दिखाई दिए। सूबे की सियासी सूरत हाल पर इरफान सईद की रिपोर्ट। बलूचिस्तान की सियासत 2022 में भी रस्साकशी का शिकार रही। कभी सियासी जमातों के दरमियान इक्तदार की कशमकश नजर आई, तो कभी किसी सियासी जमात के अंदर के इख्तलाफात उभरे। हुक्मरान आवाम को भूलकर अपने मसाइल का हल तलाश करते दिखाई दिए। 2021 में अदम एतमाद की तहरीक पर मुस्ताफी होने वाले साबिक वज़ीर आला जाम कमाल ने भी 18 मई 2022 को अब्दुल कुद्दूस बुजिंजो से बदला लेने की ठानी, लेकिन कामयाबी मुकद्दर न बनी। अदम एतमाद का सामना हुआ तो अब्दुल कुद्दूस बुजिंजो रूठे साथियों को मनाने निकले। सरदार यार मोहम्मद रिंद और जाम कमाल समेत कई साथियों को मनाने में कामयाब रहे। सियासी इख्तिलाफात हमारे हुए रहे, हालिया में भी रहे, और बल्कि मैं कुद्दूस साहब से भी कह रहा था कि जी अल्हम्दुलिल्लाह सियासत, चाहे उन्होंने भी उस टाइम पे हमारे अदम एतमाद का वक्त जो था या बाद में हमारा भी था, इसमें कोई मुनाफिकत नहीं थी, एक स्टांस था पॉलिटिकल। हुक्मरान जमात बीएपी अंदरूनी इख्तलाफात का शिकार रही। नए साल में बीएपी के कई अरकान नई मंजिलों की तरफ उड़ान का इरादा किए बैठे हैं। नवाब असलम रईसानी समेत कई सीनियर सियासतदान और कबायली जोमा की नई मंजिल JUI ठहरी। कौम परस्त जमात पश्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी अंदरूनी इख्तलाफात के नतीजे में 2 धड़ों में तकसीम हुई। सारा साल सियासी बहरानों और तनाज़ात से निमटने में गुजरा, लेकिन हुकूमत रिकॉर्ड तरक्याती कामों और रेकोडिक के नए मुआहदे को अपनी कामयाबी और आवाम के लिए बड़ा तोहफा करार देती है। फ्यूचर पाकिस्तान का इधर है, तो इसको फिर हम दिल बड़ा करके यहाँ के लोगों की मसाइल हल करना, उनको उनकी बुनियादी हकूक़ है वो देना, और उनके साथ जो भी उनकी बेसिक राइट्स हैं वो लाजमी देंगे। हुकूमत के दावे अपनी जगह, लेकिन साल 2022 आवाम के लिए कोई बड़ी तब्दीली ना ला सका। अपोजिशन जमातें भी सियासी लेन देन तो करती रहीं, आवाम के लिए हुकूमत से कुछ हासिल करने में नाकाम रहीं। साल 2022 तो गुजर गया। सियासी जमातों को अवाम में एक बार फिर नए वादों और कस्मों के साथ जाना है। देखना यह है कि सियासी जमातें मायूसी के शिकार अवाम को इस बार कौन सी नई उम्मीदों के साथ मुतासिर कर सकेंगी। कैमरामैन खुरम शहजाद के साथ इरफान सईद, दुनिया न्यूज़, कोयटा। कोयटा में आटे का 20 किलो का थैला 200 से 300 रुपये किलो महंगा फरोख्त होने लगा है। सस्ता आटा फराहम करने का सरकारी मंसूबा ज़रूरत पूरी करने में नाकाम हो गया। बलूचिस्तान हुकूमत के पास गंदम का स्टॉक ख़त्म हो गया है। फरीदुल्ला खान की रिपोर्ट। हुकूमत के गंदम के ज़खायर खत्म। मार्केट में 20 किलो का थैला 300 रुपए तक महंगा कर दिया गया। चंद दिन पहले तक 20 किलो का थैला 2300 रुपए में दस्तयाब था। अब कोई 2500 रुपए में फरोख्त कर रहा है, तो कहीं रेट 2600 रुपए है। यूटिलिटी स्टोर पर आटा दस्तयाब ही नहीं। सूबाई हुकूमत की सस्ता आटा फराम करने का मंसूबा भी जरूरत पूरे करने में नाकाम है। सूबाई हुकूमत 20 किलो का थैला 1470 रुपए में फराम करने का ऐलान कर चुकी है, लेकिन हुकूमत के पास आटा वाफिर नहीं। हुकूमत को चाहिए कि कम से कम हमें दुकानों पे भी ये चीजें उतने रेट में मिले,
ताकि इतने सारे लाइन कतार ना हो। कोयटा की 18 फ्लोर मिल्स को योमिया 25,000 बोरी गंदम की जरूरत है। मिल्स मालकान का कहना है कि हुकूमत ने पास्को से सिर्फ 2.5 लाख बोरी गंदम खरीदी, जो कम पड़ गई। पंजाब हुकूमत ने बलूचिस्तान हुकूमत से वादा किया था कि 6,30,000 बोरी गंदम हम देंगे, लेकिन एक बोरी गंदम नहीं दिए। पास्को के पास बलूचिस्तान हुकूमत गई, उनके पास गंदम जमाली में पड़ी हुई, सारा सड़ी हुई गंदम है, बारिश लगा हुआ है, ख़राब गंदम है। फ्लोर मिल्स मालकान कहते हैं कि हुकूमत फौरी तौर पर 9 से 10 लाख बोरी गंदम का बंदोबस्त करे, वरना आटा मार्केट से ख़त्म हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने नजम सेठी का साबिक चेयरमैन रमीज़ राजा और एहसान मानी से कारकर्दगी की बुनियाद पर मवाजना कर दिया। पिछले अतवार की टीम नाकामियों, माली खसारों, प्लेयर ज़्यादतियों, बेरोज़गारी, हत्ता के जमहूरियत के बजाय आमरीत को साबित किया। आगे बढ़ते हैं। मौसम की बात करते हैं। मुल्क के बेशतर इलाकों में सर्दी की लहर जारी है। बाला इलाके और शिमाली बलूचिस्तान शदीद सर्दी की लपेट में हैं। बारी में भी दर्जा हरारत -2 डिग्री सेंटीग्रेड, जबकि इस्लामाबाद में नुक्ता इंजमात तक गिरने का इम्कान ज़ाहिर किया जा रहा है। महकमा मौसमियात के मुताबिक गुज़श्ता 24 घंटों में सबसे ज़्यादा सर्दी इस दौर में पड़ी, जहाँ कम से कम दर्जा हरारत -11 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। कल्लात और ज़ियारत में -6 डिग्री सेंटीग्रेड रहा। अब तक के लिए इतना ही।